बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु से मरवी है, फरमाते हैं अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और उनके बाद भेजे गए तमाम अम्बियाए कराम से अहद लिया कि अगर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को माबूस किया जाए और वो अम्बियाए कराम ज़िंदा हो तो उन पर लाजिम होगा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदद करें। इस तरह हर नबी ने अपनी कौम उम्मत से भी ये वादा लिया। यही रवायत हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु से भी मरवी है। कहा जाता है कि जब अल्लाह ताला ने रसूल मोहतरम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूर की तख्लीक फरमाई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूर के हुक्म दिया कि अम्बिया कराम के अनवार की तरफ देखे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूर में से नूर उनको यूं ढांप लिया कि उसके सबब वो बोल पड़े, ए हमारे रब, हमारे नूर को किसने ढांप लिया है? अल्लाह ताला ने फरमाया, ये हज़रत मोहम्मद बिन अब्दुल्ला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नूर है। अगर तुम इन पर ईमान लाओगे तो मैं तुम्हें नबी बनाऊंगा। उन्होंने अर्ज़ किया, हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत पर ईमान लाएं। अल्लाह ताला ने फरमाया, मैं तुम पर गवाह रहूं। उन्होंने अर्ज़ किया, बेशक तू गवाह है। इस अहद व इकरार को अल्लाह पाक ने अपने कलाम पाक में कुछ यूँ इरशाद फरमाया है। और जब अल्लाह ताला ने अम्बिया कराम से पक्का वादा लिया कि जब मैं तुम्हें किताब व हिकमत दूँ फिर तुम्हारे पास वो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाएं जो इस चीज़ की तस्दीक करने वाले हैं जो तुम्हारे पास है, तो उन पर ज़रूर ईमान लाना और बिल ज़रूर उनकी मदद करना। बेशक इस आयात शरीफा में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान की बुलंदी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बुलंद मर्तबे की ताज़ीम को जिस अंदाज में बयान किया गया है वो पोशीदा नहीं है। और इससे ये बात भी साबित होती है कि अगर फ़र्ज़ करें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन अम्बिया कराम अलैहिस्सलाम में से किसी के ज़माने में तशरीफ़ लाते तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी तरफ भेजे हुए होते, यानी उन पर फ़र्ज़ होता कि वो अपनी उम्मत को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने की तलकीन करते। बस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रसालत और नबूवत हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर क़यामत तक सब के लिए आम है। चुनाचा सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशादे गरामी इसी की तरफ इशारा फरमाता है कि मुझे तमाम लोगों के लिए कफ़ायत करने वाला नबी बनाकर भेजा गया। यूँ ही एक और इरशादे गरामी में नबी था और अभी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम रूह और जिस्म के दरमियान थे भी इस तरफ इशारा करता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम नबियों के नबी हैं। यही वजह है कि क़यामत के दिन तमाम अम्बिया कराम भी आपके झंडे नीचे जमा होंगे। चुनाचा हज़रत काब अबहार रज़ी अल्लाह अन्हु से एक रवायत मरवी है कि जब अल्लाह ताला ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तख्लीक का इरादा फरमाया तो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि वो ज़मीन के दिल और इसकी रौनक और नूर से मट्टी लाए। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने हुक्म पाते ही जन्नतुल फिरदौस और 7वें आसमान के फरिश्तों के हमरा ज़मीन पर नज़ूल फरमाया। उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र अनवर की जगह से एक मुट्ठी मट्टी ली और वो नहायत सफ़ेद और रोशन थी। फिर उसे जन्नत की नहरों में से तस्नीम के पाक और साफ़ पानी में गूंदा गया हत्ता कि वो सफ़ेद मोती की तरह हो गई जिसकी बहुत बड़ी शुआ थी। फिर फरिश्ते उसे लेकर अर्श और कुर्सी के गिर्द नीज़ आसमानों, ज़मीन, पहाड़ों और समंदरों में लेकर घूमे। फिर फरिश्तों और तमाम मखलूक ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पहचान से हमारे सरदार हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहचान लिया। और हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़मीर मुबारक का असल ज़मीन की नाफ मरकज़ से है जो मक्का मुकरमा में है और जो रब्बे कायनात ने आसमान और ज़मीन को इरशाद फरमाया था
تھا تم دونوں آؤ خوشی سے یا ناخوشی سے، تو انہوں نے کہا ہم اطاعت کرتے ہوئے حاضر ہوئے۔ اس میں بھی اس بات کی خبر ہے کہ زمین میں سے صرف اسی جگہ نے جواب دیا تھا جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا خمیر موتی ہے، اور مقام کعبہ سے ہی زمین کو پھیلایا گیا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی اصل کائنات ہیں، اور کائنات آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تابع ہے۔ حضرت جابر بن عبداللہ انصاری رضی اللہ عنہ سے ایک اور روایت یوں بھی ملتی ہے کہ وہ فرماتے ہیں میں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میرے ماں باپ آپ پر قربان ہوں، مجھے بتائیں اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے کس چیز کو پیدا فرمایا؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ تعالیٰ نے تمام چیزوں سے پہلے تیرے نبی کے نور کو اپنے نور سے پیدا فرمایا، پھر قدرت خداوندی سے وہ نور چکر کاٹنے لگا جہاں اللہ تعالیٰ نے چاہا، اور اس وقت لوح قلم، جنت و دوزخ، فرشتے، آسمان، زمین، سورج، چاند، جن و انس کچھ بھی نہ تھا۔ پھر جب اللہ تعالیٰ نے مخلوق کو پیدا کرنے کا ارادہ فرمایا تو اس میں نور کو 4 حصوں میں تقسیم فرمایا، پہلے جز سے قلم کو، دوسرے حصے سے لوح کو، تیسرے حصے سے عرش کو پیدا فرمایا، پھر چوتھے حصے کو مزید 4 اجزاء میں تقسیم فرمایا، پہلے زر سے عرش کو اٹھانے والے فرشتوں کو پیدا فرمایا، دوسرے سے کرسی اور تیسرے سے باقی فرشتوں کو پیدا فرمایا، پھر چوتھے جز کو مزید 4 حصوں میں تقسیم فرما دیا، تو پہلے جز سے آسمانوں کو، دوسرے زمینوں کو، تیسرے جنت اور دوزخ کو، اور چوتھے کو پھر مزید 4 حصوں میں تقسیم فرما دیا۔ پہلے جز نے مومنوں کی آنکھوں کا نور پیدا فرمایا، دوسرے سے ان کے دلوں کا نور پیدا کیا جو اللہ کی مغفرت ہے، اور تیسرے سے ان کے مانوس ہونے کا نور پیدا کیا، اور وہ توحید ہے یعنی کلمۃ اللہ۔ یہاں صحیح مسلم شریف کی ایک حدیث پاک ہم اپنے ناظرین کے سامنے رکھنا چاہتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے مخلوق کی تقدیر آسمانوں اور زمینوں کو پیدا کرنے سے 50,000 سال پہلے مقرر فرمائی، اور اس وقت عرش پر پانی تھا۔ اس حدیث پاک میں اس بات کی صراحت ہے کہ تقدیر عرش کو پیدا کرنے کے بعد واقع ہوئی، اور تقدیر اس وقت مقرر ہوئی جب قلم کو پیدا کیا گیا، اور پھر قلم کو تقدیر لکھنے کا حکم بھی ایک اور حدیث پاک میں یوں درج ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے قلم کو پیدا کیا تو فرمایا لکھ۔ اس نے پوچھا اے میرے رب میں کیا لکھوں؟ فرمایا ہر چیز کی تقدیر لکھ دے۔ اس حدیث پاک کو امام احمد اور امام ترمذی نے بھی روایت کیا ہے، اور آگے ایک اور حدیث پاک ہے کہ بے شک پانی عرش سے پہلے پیدا کیا گیا ہے۔ دوستو یہاں ان حدیث مبارکہ کو بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ سب سے پہلے قلم کو پیدا کیا گیا، جیسا کہ اوپر بیان کردہ ایک حدیث پاک میں فرمایا گیا ہے، مگر اسی حدیث پاک میں اس چیز کا بھی بیان ہے کہ قلم نے جب تقدیر لکھی تو اس وقت عرش اور پانی پہلے سے موجود تھے، پھر عرش سے پہلے پانی موجود تھا۔ پس مفسرین و تحقیقین ان تمام بیان کردہ روایات میں سے اس طرح تطبیق پیش کرتے ہیں کہ ہر ایک کی اولیت اس کی جنس کی طرف اضافت کے اعتبار سے ہے، یعنی انوار میں سے سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے نور محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پیدا فرمایا۔ اسی طرح دوسری اشیاء بھی اپنی اپنی ہم جنس کے حوالے سے پہلے مخلوق ہوئی۔ نور محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے ہے کہ امام زین العابدین رضی اللہ عنہ اپنے والد امام حسین رضی اللہ عنہ اور اپنے والد یعنی حضرت علی مرتضیٰ رضی اللہ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا میں حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق سے 14,000 سال پہلے اللہ تعالیٰ کے قرب خاص میں نور کی حالت میں تھا۔ اس کے بعد جب حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا
علیحدہ فرمایا گیا تو یہ نور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پشت میں رکھ دیا گیا جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیشانی میں چمکتا تھا۔ پس وہ نور جو ہر چیز کی پیدائش سے پہلے اللہ تعالیٰ کے قرب خاص میں نہ جانے کب سے موجود تھا، بالآخر اسے انبیاء میں سب سے آخر بلندیوں اور عظمتوں کے تاج پہنا کر دنیا میں بھیج دیا گیا اور ساتھ اعلان فرما دیا گیا ہم نے اسے تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے۔ لا تعداد درود و سلام اس شہلوکار پر جن پر درود ان کا رب اس کے فرشتے بھی بھیجتے ہیں۔ دعا ہے اللہ پاک ہمیں روز محشر ان کی شفاعت سے سرفراز فرمائے، آمین یا رب العالمین۔